کتنے فرشتے اللہ نے پیدا کیے؟ جبریل سب سے بڑا فرشتہ، اس سے تو نہیں کہا میں تم سے پیار کرتا ہوں، جو ہر وقت اللہ کی خدمت میں کھڑا، اور جن فرشتوں نے کھربوں سال سے سجدے میں سر رکھا ہوا ہے، ان سے تو اللہ نے نہیں کہا میں تم سے پیار کرتا ہوں، شرابی سے کہہ رہا ہے تم سے پیار کرتا ہوں، عزت کو بیچنے والی سے کہہ رہا ہے تم سے پیار کرتا ہوں، تو توبہ کر میں تم سے پیار کرتا ہوں، میری رحمت میں آ جا. میرے بھائیو، اللہ سے صلح کر، اللہ سے صلح کر، جہاں بھی رہو اللہ سے صلح کر کے رہو، کچھ نہیں چاہیے، کیونکہ یہ بہت تھوڑی زندگی ہے، بہت تھوڑی زندگی ہے، چند صبح ہیں، چند شامیں ہیں، کچھ بیت گئیں، کچھ باقی ہیں، تو ایسی موت نہ مرو کہ اللہ کی بارگاہ میں مجرم بن کے کھڑے، ایسی موت مرو کہ اللہ کہے واہ واہ میرا بندہ آ گیا، میری بندی آ گئی، آؤ آؤ.